मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। एक नौजवान मेरे साथ सेल्फी लेकर गया, चंद दिन के बाद पता चला जी बेरोजगारी में खुदकुशी कर ली है। एक और नौजवान आया चंद दिन पहले इधर ही मस्जिद में कि मेरा 5-6 करोड़ रुपए का नुकसान हो गया, सारा बिजनेस तबाह हो गया। क्रिप्टो करेंसी की रट लगा के रखी हुई थी ना लोगों ने। लोग ना हमें गन पॉइंट पे कहते हैं फतवा दो। क्रिप्टो करेंसी पे मेरे ऊपर ऐसा दबाव था कि इसको फतवा दो कि ये करो, हलाल है, तय्यब है, पाकीज़ा है। हमने खुद भी टूटी फूटी तहकीक की, बड़े उलमा से भी राब्ता किया। उन्होंने कहा भाई ये भी कंफ्यूजन है, इसमें क्या है, कंफ्यूजन है। हम इसको हराम नहीं कह रहे क्योंकि अभी दलाइल क्या है इसके, मुश्तबे दलाइल हैं। हलाल भी नहीं कह रहे हम। जिसने करना है अपनी जिम्मेदारी पे करे, हमारे कंधे पे रख के बंदूक ना चलाए। बहुत लोगों ने ताने दिए मुझे भी कि असल में ये ना खुद जब आएगा ना इनका बिजनेस खुद करेंगे तो फिर हलाल होगा, अभी हलाल नहीं है। तो असल में यूं है, असल में बहुत कुछ काम है ना। हमने खुद किया और हमने लोगों से भी कहा भाई हमारे कंधे पे रख के बंदूक नहीं चलाओ। आज उस क्रिप्टो करेंसी का असर तो देखो। 2 डिप्रेशन के मरीजों से तो मैं मिल चुका हूँ। एक तो खुदकुशी करने जा रहा था, अल्लाह ने बचा लिया। दूसरा तो वो तो मेडिसिन पे लग गया है, तब बच गया। किसी डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर ने, क्योंकि 3-3, 4-4, 5-5, 10-10 करोड़ रुपए लोगों के डूबे हैं। हर आदमी चाहता है बैठे बैठे मैं क्या बन जाऊं, अमीर बन जाऊं। ये भी बेइतदाली है। तमीज से अमीर बनो, बन गए ठीक है, नहीं तो जितना है उस पर तो गुजारा करोगे ना। हर आदमी चाह रहा है 2 मिनट में बैठे बैठे क्या बन जाऊं। अबे तमीज से बिजनेस करो, टमाटर खरीदो बेचो, जिस चीज की जरूरत हो। कुछ चीजें ऐसी हैं जो हमेशा चलेंगी। टमाटर हमेशा खाया जाएगा। इंडिया चाहे आपका टमाटर बंद भी कर दे फिर भी आप टमाटर खाओगे, क्योंकि टमाटर की कढ़ाई का जो मजा है वो विदाउट टमाटर नहीं है। लेकिन छिलका बीज निकाल लिया करो अगर मुझे खिलाना हो तो। मुझे छिलके बीज से एलर्जी है, क्योंकि अब वो सुन के ना लोग मेरे लिए खूब टमाटर ला के रखें। तो टमाटर का छिलका बीज से मुझे एलर्जी है, हर एक को नहीं होती, मुझे है। तो गोश्त है, हर दौर में इंसान खा रहा है। प्रॉपर्टी है, हर दौर में। आज प्रॉपर्टी गिरी है, कल दोबारा, क्योंकि रहना तो है ना, बच्चे तो पैदा हो रहे हैं तो जगह तो चाहिए ना इंसान को। क्या ख्याल है भाई, आप आबादी आज नहीं कल डबल होगी तो उनको चाहिए होगा, प्लॉट चाहिए होगा। तो ये तमीज वाले बिजनेस हैं, इंसानों वाले बिजनेस, ये किया करो। और वो जो आजकल एक आ रहा है वो क्या है, वो चेन की एक सूरत बनती है ना, 5 आदमियों को आपने पहना दी वो चीज, वो आगे 5 को पहनाएगा, उसका भी आपको कमीशन आएगा। ब्लॉक चेन कहते हैं उसको, क्या कहते हैं। क्योंकि हमने जब इस पे रिसर्च की तो गोल्डन की के नाम से कंपनी ने बड़ा बेवकूफ बनाया था लोगों को। हम लोगों को मना कर रहे हैं ये कमाने का सही तरीका नहीं है। ये कौन सा तरीका है, वो अगला 5 को 25 को बेचेगा तो उनका कमीशन आपको किस खाते में मिल रहा है। इसका नुकसान होगा आखिर में, जब कोई जो बंदे रह जाएंगे ना जिनको पहनाने के लिए कोई बंदा मिलेगा ही नहीं, उनकी रकमें डूबेंगी। ये गोरे का कोई दीन नहीं है भाई। वो कहता है जिस तरह से पैसा आता है आए बस। इस्लाम ने आपको एक बाउंड्री खींची है, ये जायज तरीका है और ये नाजायज तरीका है। तभी तो इंश्योरेंस हराम है कि आपके अब्बा मर गए तो आपको पैसे मिल जाएंगे, नहीं मरे तो इंश्योरेंस कंपनी का फायदा है। अबे ये पैसा कमाने का कौन सा तरीका है, ये तो जुआ है। समझते नहीं हो बात को। तो तभी इंश्योरेंस कंपनियां अगर ये ताउन कर रही होती ना तो कभी भी आपके टीबी के मरीज की बीमा पॉलिसी, लाइफ इंश्योरेंस ना होती उसकी। वो पहले चेक करते हैं बंदे के मरने के चांसेस कितने हैं। अगर मरने वाला है बिल्कुल भी उसके साथ ताउन, उनको पता है ये भी पॉलिसी लेके फौरन अगले दिन मरेगा, ठीक ठाक पैसा इसको देना पड़ेगा। वो बिल्कुल बॉडी बिल्डर हो, उसके डोले शोले बने हुए हो, फिटफाट हो बिल्कुल, उसको कहते हैं ये आए। जिसके भी फिलहाल वो उसमें 100-50 इस तरह के आ गए तो उन्होंने कहा अगर एक मर भी गया ना तो 99 का प्रॉफिट तो हमें मिल जाएगा। अब चूंकि अल्लाह का कानून है, वो अल्लाह तो पाबंदियां लगाते हैं, इंसान तो कहता है जाने दो भाई। और ये इंश्योरेंस कंपनियां जो आपको कहती है ना कि हम आपको इतना प्रॉफिट देते हैं, देखें आप कि सिक्योर हो जाते हैं, भाई आप सिक्योर नहीं होते। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आप यूरोप में आधी तनख्वाहें टैक्स में जाती हैं और इलाज आपका फ्री में होता है। नहीं आई मेरा ख्याल है बात। मैं ऑस्ट्रेलिया गया तो उन्होंने कहा हमारा सब कुछ फ्री है। मैं तो खुशी से बेहोश होते होते रह गया। इतने अच्छे अस्पताल, ये भी फ्री, इलाज भी फ्री, फलाना भी फ्री, ढिमकाना भी फ्री। तो मैंने पूछा सर आपकी तनख्वाह, कहते हैं 10 लाख तनख्वाह है, या शायद 1 करोड़, पाकिस्तानी हिसाब से 1 करोड़ थी, बड़े अच्छे। तो मैंने कहा आपका टैक्स, कहते हैं 43 लाख मेरा टैक्स में जाता है। मैंने कहा एक दफा जो आप टैक्स दे देते हो ना
ہمارے پاکستان میں پوری زندگی کی اسکول کی فیسیں آپ کی ادا ہو گئی, تو فری کہاں سے ہے؟ ہاں آرگنائز حکومتیں ہیں, ایک مینجمنٹ ہے, تو وہ ٹیکس دے کے ان پہ لگ جاتا ہے, وہ بھی پورا نہیں, پھر بھی نہیں لگتا, بہت زیادہ ٹیکس ہے. تو فری تو ہم لوگ ہیں بھائی, صحیح بتا دوں آپ کو, 50 روپے ٹیکس نہیں دے رہے. خیر, تو میں یہ عرض کر رہا تھا, کیا عرض کر رہا تھا, بار بار میں دائیں بائیں ہو رہا ہوں بھائی, یہ بڑا مشکل ہے یار, مجھے کنٹرول کرنا بہت مشکل کا. ہاں تو میں یہ عرض کر رہا تھا, الا المصلین الذین هم علی صلاتهم دائمون والذین هم لفروجهم حافظون والذین هم لاماناتهم وعہدهم راعون. اللہ کہتے ہیں میں جن کی زندگیوں میں ان ہوتا ہوں, جو اعتدال والی زندگی ہوتی ہے, نہ خوشیوں میں اترانا شروع کرتے ہیں, اوقات سے باہر آ گئے. جیسے غریب کے پاس نیا نیا پیسہ آئے تو کہتے ہیں نا یہ اوقات سے, کہتے ہیں نا لگتا ہے یہ دولت نہیں ہے, بالکل یہاں پہ سے باہر ہو جاتا ہے. تو اللہ کہتے ہیں کہ اسی طرح وہ لوگ جن کی زندگیوں میں اللہ ان ہے, تو یہ کیسے پتا چلے گا؟ فرمایا لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ, وہ اپنی امانتوں اور معاہدوں کی پابندی کرتے ہیں. مسلمان کبھی بھی کسی کی امانت میں خیانت نہیں کرتا. اگر وہ کسی کا کرایہ دار ہے تو مالک مکان کو بیل دبا کے کھڑا نہیں ہونا پڑتا, وہ اس کا کرایہ جو اس کی امانت ہے اس کے اکاؤنٹ میں 1 تاریخ کو یا بہت زیادہ 5ویں تاریخ کو بغیر کہے ڈال دیتا ہے. اگر وہ ڈال رہا ہے تو اس کا مطلب اس کی زندگی میں اللہ ہے. اگر وہ نہیں ڈال رہا اور ٹرخا رہا ہے تو اس کا مطلب اس کی زندگی میں اللہ نہیں ہے. تو آپ ہی کوئی ٹینشن آنے دو, پھر دیکھو کیسا پاگل ہوگا یہ. اسی طرح میرے بھائی, جب کرایہ دار مکان, اپنے سارے قصے لے کے میں آپ کو سنا رہا ہوتا ہوں, اگر کوئی کرایہ دار مکان خالی کر دے تو مالک مکان اس کا ایڈوانس 6 مہینے سال روک کے نہیں رکھتا, بغیر کہے اس کو ٹائم پہ واپس کر دیتا ہے. اگر واپس کر رہا ہے اس کا مطلب یہ مالک مکان انسان کا بچہ ہے. اور اگر کرایہ دار فون کر کے اس کو یاد دلا رہا ہے, اگر وہ مالک مکان میرے بھائی بار بار آپ کرایہ دار اس کو یاد دلا, بے اللہ کے بندے میرا ایڈوانس تو دے دے, اور وہ کہ کل دوں گا, پرسوں دوں گا, ترسوں دوں گا, اس کا مطلب یہ مالک مکان انسان کا بچہ نہیں ہے, اس کی زندگی میں اللہ نہیں ہے. اس کو کوئی خوشی یا غم آنے دو, پھر دیکھو اس کا ہوتا کیا ہے. پیسوں میں میرے بھائی آج کل نمازی بھائی بھی ہمارے ماشاءاللہ بڑے معاملات خراب چل رہے ہیں. تو وہ جو میں بتا رہا تھا نا 5-6 کروڑ کا نقصان کر کے آیا, خودکشی بیچارہ کرنے والا تھا, تو میں نے اس کو سمجھایا مت کر. کہہ رہے میں کیا کروں, میں شادی شدہ ہوں, اب میں کرپٹو کرنسی میں بڑھ گیا, میں پیسہ برباد ہو گیا میرا. تو میں نے کہا میرے بھائی آپ نے گناہ کیا, گناہ کا حل کیا ہے؟ 2 رکعت پڑھ کے اللہ سے توبہ کرو, تو اللہ سے رو کے معافی مانگو. رونا نہیں آتا, رونے جیسی صورت بنا لو. کتنا آسان کر دیا اللہ نے, کیونکہ رونا اپنے اختیار میں نہیں ہے. ہاں کچھ لوگ ہیں جن کے اختیار میں, جب چاہیں بٹن دبائیں رونا شروع کر دیں گے. ٹی وی پہ آتے ہیں نا, شب برات پہ رو رہے ہیں, اس کے بعد ہنس رہے ہیں. وہ پتہ نہیں وہ ان کو اللہ نے کیا صلاحیتیں دی ہیں. تو وہ ایکٹر لوگ ہوتے ہیں, مذہبی ایکٹر بھی بہت ہیں دنیا میں, سیاسی ایکٹر بھی بہت ہیں. بعض دفعہ جس نے مارا ہوتا ہے وہی رو رہا ہوتا ہے سب سے زیادہ جنازے میں. حقیقت یہاں ایکٹنگ بہت ہے, لیکن سچی مچی کا جو رونا ہے بھائی وہ اپنے کنٹرول میں نہیں ہوتا. تو اپنے کنٹرول میں تھوڑی ہوتا ہے جو سچی مچی کا رونا ہے. تو اب اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں, ہاں وہ جو تھا نا, وہ میں چونکہ یہ واقعہ سنا دوں, اور بھی بہت سوں کو خودکشی کے اللہ نہ کرے خیالات آ رہے ہوں, تو یہ سن کے نا ان کو موٹیویشن ملے گی, خودکشی کی طرف نہیں جائیں گے. اب وہ کروڑوں روپے ڈوب گئے, شادی شدہ آدمی ہے. میں نے کہا پہلے تو 2 رکعت پڑھ کے اللہ سے کیا کرو, توبہ, کہ اللہ میں نے ایک دن میں کروڑ پتی بننے کی کوشش کی ہے, مجھے معاف کر دے. دنیا کو مسافر خانہ میں نے نہیں سمجھا. اور علماء منع بھی کر رہے تھے, کرپٹو کرنسی ایک رسکی چیز ہے, ہوائی چیز ہے, ایک سافٹ ویئر ہے. تو کہہ رہے میں نے کہتے ہیں پھر اللہ معاف کر دے گا. میں نے کہا ہاں. کہہ رہے ابا تو نہیں معاف کریں گے نا, بیوی بچے کہاں سے, تو نہیں معاف کریں گے نا. کہہ رہے جب گھر میں جاؤ تانے ملتے ہیں. میں نے کہا دیکھو اللہ نے انسان کو ایسا بنایا ہے کہ جب بار بار اس کی بے عزتی ہوتی ہے اور وہ برداشت کرتا رہے تو اس کی عزت خود بخود ختم ہو جاتی ہے, اور جب عزت ختم ہوتی ہے تو بے عزتی فیل ہونا ختم. حقیقت ہے. وہ ایک آدمی تھا نا, کسی محلے سے آیا, کہتا ہے اللہ کا بڑا فضل ہے, میری عزت نہیں ہے اس علاقے میں. لوگوں نے کہا اس میں فضل کی کیا بات ہے؟ کہہ رہا اگر عزت ہوتی نا تو آج بڑی بے عزتی ہو جانی تھی, مجھ سے کام ایسا ہو گیا کہ بے عزتی. کہہ رہے پہلے سے عزت ہی نہیں تھی. دیکھو کوئی چرسی ہیروئنچی جوتے چراتا ہوا پکڑا جائے تو اپنی بے عزتی فیل کرتا ہے؟ وہ بالکل بھی فیل نہیں کرتا. وہ
تو میں نے کہا میرے بھائی جب آپ چند دن ابا کے تانے سنو گے, ادھر سے تانا, بیوی کا تانا, بچوں کا تانا, تو چند دن صبر کر لو, کیونکہ وہ نہ گھر چھوڑ کے روڈ پہ سو سکتا ہے بھائی, بیوی بچے چھوڑ کے کہاں جائے وہ. تو میں نے کہا تھوڑے دنوں میں یہ ہوگا کہ آپ کو بےزتی فیل ہونا, بےزتی ہوگی, فیل نہیں ہوگی, صحیح ہوگی مگر فیل اتنا خوش ہوا نا, صحیح بات, ایسا خوش ہوا مجھے لگا اس کے چہرے پہ باہر آ گئی. میں نے کہا چند دن کی بات, عادت ہو جائے گی, ہر وقت آنے ہر وقت آنے. میں یہ سب بھگتا ہوا ہوں اصل میں, کیونکہ میں نے جب دوسری کی تھی نا تو میرے ساتھ یہی ہوا تھا, یہ سب پریکٹیکلی ہو چکا ہے میرے ساتھ. تو مجھے اپنی شروع میں بہت بے عزتی فیل ہوتی تھی, مجھے لگتا تھا دنیا کا سب سے برا آدمی اس کائنات میں میں ہوں. تھوڑے دن میں فیل ہونا ختم ہو گئی. تو اس کے بعد آٹو پہ سیٹ ہو گئے ہم, آٹو پہ ہو گئے.